ماري مصيبت کو حل کاڈو من رات نے سپنا گما نے بوت جی دیاں جی دقت ام ترام بیٹا اے جی نے آدمی تو اصلا سے مارے تو نہ تارا گھر چوری کر پائے تو بکی کالی پرچائی تاری گیل پڑھی جا بابا جی مصیبت کو حل کاڈو تھے کاڈو بابا جی بھی آتما کو مصیبت کو حل تو کاڈو بیٹا بھی آتما میں بیماری جو تم چموڑا مموڑا آجا تم چموڑا دا آجا تم چموڑا مموڑا آجا میرا دشمن آ گیا میرا بیٹے بیٹی تم کو میرے دشمن ماریں گے ابھی تو میں مر رہا ہوں پھر واپس آؤں گا تجھے مارنے کے لیے